السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفقه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما والحمد لله على كل حال. محترم معزز بزرگان دین، نوجوانان اسلام، ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں، آج بحمد اللہ اللہ کے فضل و کرم سے 13ویں نماز تراویح الحمدللہ ہم نے پڑھی ہے 13ویں ہے 14ویں ہے 13ویں پڑھی ہے ماشاءاللہ. میرے ساتھ ہیں آپ لوگ شروع سے ہی، اور اس 13ویں تراویح میں آپ نے 13واں پارہ سنا ہے. پارے کا نام ہے وما ابرئ نفسی، وما ابرئ نفسی. اردو میں ترجمہ اس کا یہ ہے، میں اپنے آپ کو پاک نہیں بتاتا ہوں. وما ابرئ، میں برات نہیں کرتا ہوں نفسی، میرے نفس کی میں اپنے آپ کو صاف پاک نہیں بتاتا ہوں. ان النفس لامارا، بے شک نفس تو برائی پر ابھارنے والا ہوتا ہے. ان النفس لامارا تم بسو الا ما رحم ربی، سوائے اس انسان کے جس پر اللہ رحم فرمائے. ان ربی غفور الرحیم، بے شک اللہ تبارک و تعالی بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. پارے کی یہ پہلی آیت کریمہ ہے، اور یہ کس نے کہا میں اپنے آپ کو صاف نہیں بتا رہا ہوں، یہ کس کا قول ہے؟ علماء تفسیر نے دو باتیں اس کے تعلق سے بیان کی ہیں. پہلی بات، حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، سات دروازے بند ہونے کے بعد ایک عورت جو وقت کی بہت بڑے آدمی کی بیوی ہے، عزیز مصر کی بیوی ہے، خوبصورت ہے، حسب جمال و نصب ہے، اتنا ہونے کے باوجود بھی وہ اللہ سے ڈرتے ہیں اور قال معاذ اللہ انہ ربی احسن مثوائی، یہ اپنے زبان مبارک سے نکالتے ہیں. جی، قال معاذ اللہ، اللہ کی پناہ ایسے گندے کاموں سے، اللہ کی پناہ ایسی گندی حرکتوں سے، بے شک وہ میرے آقا ہیں اور انہوں نے میرے اوپر احسان کیا ہے. سبحان اللہ. یہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام، اتنا کہنے کے بعد یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو جیل کی سزا ملتی ہے. سبحان اللہ، بچنے کے بعد الزام ان کے اوپر لگتا ہے اور الزام سے بری ہوتے ہیں، اور بھرے دربار میں ساری عورتیں جنہوں نے الزام ڈالا تھا، اور سب سے بڑی جو عورت عزیز مصر کی بیوی، وہ سب مل کر کہتے ہیں آ الان، اب حس الحق. حق کیا ہے؟ واضح ہو چکا ہے، قرآن کا لفظ ہے آ الان. قد حس الحق، انا راوتہ عن نفسی، انا راوتہ عن نفسی، میں نے ان کو بہکایا تھا. ایک عورت بھری مجلس میں کھڑے ہو کر، بڑے دربار میں کھڑے ہو کر، وقت کے بادشاہ کے سامنے، سارے لوگوں کے سامنے اقرار کر رہی ہے انا راوتہ عن نفسی، اور ساری عورتیں کہتی ہیں قلنا حاشا للہ، ہم نے ان میں کوئی غلطی نہیں دیکھی. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے تعریف ہوئی یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی، داغ دھلا یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا، بڑی عزت ملی. اس کے بعد یوسف کہتے ہیں علیہ الصلوۃ والسلام، یہ میرا کوئی کمال نہیں ہے، یہ میرا کوئی کمال نہیں ہے، میں نے عورتوں سے جو بچا ہے، زنا سے جو میں بچا ہوں، اس میں میرے رب کا رحم رہا ہے. اللہ جس پہ رحم کرتا ہے وہی آدمی گناہ سے بچ سکتا ہے، میں کوئی بڑا پاک باز انسان نہیں ہوں. یہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا قول ہے، پہلا لفظ. دوسرا لفظ، علماء خاص کر علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے اسے ترجیح دی ہے. یہ جو لفظ ہے پارہ نمبر 13 کا پہلا لفظ، پارہ نمبر 13 کی پہلی آیت کریمہ، ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں یہ عزیز مصر کی بیوی نے کہا تھا. یہ قول تو حضرت یوسف کا ہے علیہ الصلوۃ والسلام، اور دوسرا قول کس نے کہا تھا؟ یہ کس نے کہا تھا؟ اس عورت نے کہا جس نے بہکایا، عزیز مصر کی بیوی نے کہا، اور وجہ پیش کی میں کیوں بہکائی، اس لیے کہ میں نے اپنے آپ کو اپنے نفس کے ہاتھوں میں بیچ دیا تھا، میرا نفس میرے اوپر غالب آ گیا تھا،
نفس امارہ کی میں شکار ہو گئی تھی اس لیے میرے سے یہ غلطی ہو گئی. آپ اس کو بھی ایک مرتبہ اور ترجمہ سن لیجئے. وما ابرئ نفسی, میں اپنے آپ کو پاک نہیں بتاتی ہوں. ان النفس لامارۃ بالسوء, بے شک نفس ہر ایک کے اندر موجود ہے جو گناہوں پر ابھارتا ہے. میری غلطی بھی اسی لیے ہوئی, میرے اندر بھی وہ نفس ہے جس نے مجھے گناہوں پر ابھارا. میرے بھائیوں, تین چیزیں اللہ نے ہمارے اندر رکھی ہیں. کتنی؟ تین چیزیں جو ہمیں گناہوں پر ابھارتی ہیں. تین چیزیں, اس میں سے اس ماہ مبارک میں ایک بند ہے مگر دو کھلی ہوئی ہیں. سبحان اللہ, اس ماہ مبارک کے اندر بھی ایک بند ہے, دو کھلی ہوئی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تین چیزوں کی طرف نشاندہی کی, تین چیزوں کی طرف. پہلی چیز, خود اللہ کے نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, رمضان کا مہینہ ہے, اعتکاف میں بیٹھے ہیں, ایک عورت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بات کرنے کے لیے آتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دروازے پر کھڑے ہو کر گفتگو کرتے ہیں, پھر وہ عورت چلی جاتی ہے. دو صحابہ اکرام دیکھتے کھڑے ہیں, وہاں سے گزر رہے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک عورت سے گفتگو کر رہے ہیں. اللہ کے نبی نے کہا, ادھر آؤ جی, ادھر آؤ, ادھر آؤ, ادھر آؤ, یہ میری بیوی ہے. کیا بتایا؟ یہ میری بیوی ہے. صحابہ نے, آپ پر ہم شک کریں گے, اللہ اکبر, آپ پر ہم شک کریں گے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. نبی نے فرمایا, ان الشیطان یجری, بے شک شیطان انسان کے اندر ویسے ہی دوڑتا ہے جیسے رگوں میں خون دوڑتا ہے. یہ پہلی چیز ہے جو ہمیں بہکاتی رہتی ہے گناہوں کے اوپر, جو ہمیں غلطیوں کے اوپر بہکاتی رہتی ہے. اسی لیے اکثر مرتبہ ہمیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, اور بالخصوص میرے بھائی, شیطان کے بڑے بڑے ہتھیاروں میں سے غصہ ایک بڑا ہتھیار ہے. غصہ ایک بڑا ہتھیار ہے, اتنا بڑا ہتھیار ہے, آدمی غصے میں آ کے بیوی کو طلاق دے دیتا ہے, غصے میں آ کے بچوں کا جینا غارت کر دیتا ہے, غصے میں آ کے بھائی کا گلا دبا کے مار دیتا ہے. اسی لیے اللہ کے نبی نے فرمایا, اس کا علاج یہ ہے کہ جب تمہیں غصہ آ جاتا ہے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, ذرا سمجھ کر پڑھ لو, یہ یاد رکھو ذہن میں, یہ تم نہیں کر رہے ہو, یہ تم نہیں کر رہے ہو, تم نہیں ہانپ رہے ہو, شیطان تمہیں بہکا رہا ہے. میرے بھائی, ایک چھوٹی سی گزارش ہے, اگر آپ غصہ کر رہے ہوں, لڑ رہے ہوں, سبحان اللہ, اگر کوئی بھی سامنے آ کر آپ سے یہ کہے, بھائی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھو, کیا کریں گے آپ؟ کیا کریں گے آپ؟ رمضان میں بیٹھے ہیں, اللہ کو گواہ بنا کے بولنا, اس کی مقدس رات میں بیٹھے ہیں آپ, کیا کریں گے آپ؟ پڑھتے کیا؟ نہیں پڑھتے, نہیں پڑھتے. جی, بہت سارے لوگ بولتے ہیں, غصہ آیا تو مار کو نکال دا اللہ مولوی صاحب, اس کے بعد میں تو ٹھنڈا ہوتا سو. تمہارے اوپر اعوذ باللہ کام نہیں کر رہا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کیا کام کرے گا پھر؟ کیا کام کرے گا؟ نبی فرماتے ہیں یہ شیطان کی جانب سے ہے, تم اعوذ باللہ پڑھ لو. اللہ اکبر, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کہنا یہ ہے, کھڑے ہو تو بیٹھ جاؤ. اللہ اکبر, میں تو کہوں گا اس مجلس سے باہر چلے جاؤ, اکثر لڑائیاں ختم ہو جاتی ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ یہاں کچھ گڑبڑی ہونے والی ہے, ہاتھا پائی ہو جائے گی, بھائی بھائی میں جھگڑا شروع ہو جائے گا, بیوی اور شوہر میں جھگڑا شروع ہو جائے گا, بہتر ہے شیطان اسے آگ میں برابر بہکا رہا ہے, وہاں سے ہٹ جاؤ, وہ جگہ چھوڑ دو. میرے بھائی, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لو. پہلی چیز حدیث سے جو ہمیں ثابت ہوتی ہے, شیطان ہمیں بہکاتا ہے, اللہ اس کے بہکاوے سے ہماری حفاظت فرمائے. دوسری چیز, آج کا جو پارا ہے, ہمارے اندر ایک نفس ہے, اسے نفس امارہ کہتے ہیں, گندا نفس ہے, ہمیں گناہوں پر ابھارتا رہتا ہے. یہ رمضان مبارک کے مہینے میں وہ بند نہیں ہوا ہے, شیطان بند کر دیا گیا ہے, نفس امارہ کھلا ہوا ہے, وہ برابر ہمیں بہکاتا رہے گا, بہکاتا رہے گا, بہکاتا رہے گا. یہ دوسری چیز ہے جس سے انسان گناہ کرتا ہے. قرآن مجید کی کچھ آیتیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ احادیث آپ کے حوالے کر کر کیسے اس نفس کو ہم کنٹرول میں رکھ سکتے ہیں, یہ آپ کے سامنے بتا کر بات آگے لے کر جانا چاہتا ہوں. سنیں گے اس کے بارے میں؟ عزیز, مصر کی بیوی کہہ رہی ہے, میرے زنا میں قریب جانے کی وجہ میرا نفس تھا, نفس پہ میرا کنٹرول نہیں تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں فرمایا ہے, نفس کو کنٹرول میں رکھنا ہے, کچھ کام تمہیں کرنا پڑے گا. قرآن مجید کی پہلی آیت کریمہ, قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا. بولیے میرے ساتھ, کون سے پارے میں ہے یہ آیت؟ یہ آیت کون سے پارے میں ہے؟ آخری پارے میں. عموماً آخری پارہ اکثر لوگوں کو یاد رہتا ہے, والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها والليل اذا يغشاها والسماء وما بناها والارض وما طحاها ونفس وما سواها. چھ قسمیں کھائی اللہ نے. کتنی؟ چھ قسمیں اللہ نے قسم کھائی. چھ قسموں کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ یہ کہہ رہا ہے, کامیاب انسان وہ ہے جو اپنے نفس کو سوار لیتا ہے, اور ناکام انسان وہ ہے جو اپنے نفس کو چھوڑ دیتا ہے. اللہ اکبر,
نفس کو سوارنا ہے اور نفس پہ کنٹرول بڑا مشکل ہے. اچھے اچھے اپنے نفس کو چھوڑ دیتے ہیں. سنیں گے جی یا دوسرے ٹاپک بھی چلتے ہیں جی؟ نہیں آپ سے ہی پوچھ لیں. یا آپ کا پورا کنٹرول ہے نفس کے اوپر جی؟ بتاؤ بھائی. نہیں اس کے اوپر اللہ کے نبی نے کچھ کہا ہے؟ سنیں گے. آگے بڑھتے ہیں. الحمدللہ غور سے سنیے گا. قد افلح من زکاہ وقد خاب من دساہ. کامیاب ہے وہ آدمی جس نے نفس کو کنٹرول میں رکھا, ناکام ہے وہ آدمی جس نے نفس کو کھلا چھوڑ دیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پیاری سی حدیث ہے حجت الوداع کے موقع پر ترمذی کی حدیث. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایک حدیث میں چار باتیں نبی نے فرمائی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. چونکہ حدیث پوری پنڈا ہے اس لیے میں تمہارے سامنے چاروں باتیں اور جو مین ہمارے ٹاپک سے تعلق رکھنے والی ہے اس پہ ذرا زور دے کر بات آگے لے کر جاتا ہوں. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے نبی نے فرمایا, فی حجت الوداع, حجت الوداع کے موقع پر, الا اخبرکم, میں تمہیں خبر دینا چاہتا ہوں. جی سننا چاہو گے؟ نبی فرماتے ہیں, الا اخبرکم, میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں کہ مومن کون ہے. کون مومن؟ کون ہے آپ بتائیے, مومن کون ہے؟ جی بہت بار یہ حدیث آئی ہے, مومن کون ہے؟ اللہ اکبر. مومن کون ہے بھائی؟ ادھر سے مومن کون ہے؟ ادھر سے بھائی مومن کون ہے؟ نبی فرماتے حجت الوداع کی حدیث ہے, مومن کون ہے؟ ادھر سے بھائی. چلیے میں اللہ کے نبی کا لفظ پڑھتا ہوں. المؤمن, مؤمن وہ ہے, الذي من امنه الناس على اموالهم وانفسهم. سبحان اللہ, زندگی میں اسے گھانٹ باندھ لو, مومن وہی ہے کہ لوگ اپنے مال اور اپنے جان کے بارے میں اس کے تعلق سے یہ سمجھیں کہ یہ آدمی میری جان اور میرے مال کو کبھی تکلیف نہیں پہنچائے گا. لوگ اپنے آپ کو مطمئن سمجھیں. جس انسان سے یہ سمجھ میں آئے یہ میری جان اور مال کا نقصان دہ ہے وہ مومن نہیں ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. مسلمان کون ہے؟ نبی فرماتے ہیں, ایک لفظ آ گیا, والمسلم, مسلمان وہ ہے, من سلم الناس من لسانه ویدہ, ساری دنیا کے لوگ جس کی ہاتھ اور زبان کی تکلیف سے محفوظ رہیں وہ مسلمان ہے. دوسرا, تیسرا آدمی, مجاہد کون ہے؟ اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والا کون ہے؟ سبحان اللہ, سنو نوجوان دوستوں, نبی فرماتے ہیں, والمجاہد من جاہد نفسہ فی طاعت اللہ, جو اپنے آپ کے ساتھ لڑتا ہے, اپنے نفس کے ساتھ جو لڑتا ہے, نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, یہ دنیا میں سب سے بڑا مجاہد ہے. اللہ اکبر, سامنے دشمن کو مارنے سے بڑا اپنے آپ کو مارنا ہے, اپنے نفس کے ساتھ لڑنا ہے. جی ہاں انشاءاللہ, ہمارے نفس کے ساتھ لڑنا. ایک حدیث نہیں, میں نے پانچ حدیثیں نوٹ کی ہیں, وقت ہمارے پاس ساتھ نہیں دیتا. ایک دوسری حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی, حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہیں. سألت رسول اللہ, میں نے اللہ کے نبی سے پوچھا صلی اللہ علیہ وسلم, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ای الجہاد افضل, سب سے بڑا افضل جہاد کون سا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ان تجاہد نفسک, اپنے آپ کے ساتھ تو جہاد کرے, اپنی خواہش کے ساتھ تو جہاد کرے, یہ سب سے بڑا جہاد ہے. اللہ اکبر, یہ سب سے بڑا جہاد ہے میرے بھائی, اس سے بڑا جہاد نہیں ہے دنیا کے اندر میرے بھائی. اور کیسے کرنا ہے, کیسے ہمارے نفس کو کن چیزوں میں جہاد کرنا ہے؟ شیخ ابن عثیمین رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں, دو باتوں میں اپنے آپ کے ساتھ لڑنا ہے. کس کے ساتھ؟ کس کے ساتھ؟ باہر والے کی گردن پہ مارنا بڑا آسان ہے, پچھاڑو اپنے آپ کو, اپنے آپ کو اپنے آپ سے لڑو. نبی فرماتے ہیں دو چیزوں میں لڑنا ہے. کون کون تیار ہے اپنے آپ سے لڑنے کے لیے؟ سبحان اللہ, بارک اللہ فیکم, بارک اللہ. اپنے آپ سے لڑنا ہے. میں لفظ عربی میں پڑھتا ہوں تمہارے سامنے, کس کس میں لڑنا ہے؟ شیخ صالح ابن عثیمین رحمہ اللہ اس کی تفسیر کہتے ہوئے کہتے ہیں, مجاہدۃ النفس علی شیء علی فعل الطاعات وعلی ترک المعاصی. سبحان اللہ, اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو حکم دیا ہے اس کے کرنے میں جب بھی ہمارا نفس آڑے آئے گا, بیچ میں آئے گا, نفس کو کچلنا ہے. مثال کے طور پر نماز نہیں پڑھی جاتی صرف صبح, اس میں نمازیں کیا بولتے ہیں ہمیں, رمضان المبارک میں فجر کی نماز پڑھی جاتی ہے, غیر رمضان میں نماز نہیں پڑھی جاتی. نفس بیچ میں آتا ہے, نماز پڑھنے نہیں دیتا, صبح میں اٹھنے نہیں دیتا. سبحان اللہ, اسے کچل کر صبح میں اٹھنا ہے. الحمدللہ, یہ اللہ کے کرنے کے کاموں میں کریں گے انشاءاللہ. اور خاص طور پر یہ بڑا اچھا موسم ہے رمضان کا. قرآن مجید کہتا ہے ہر انسان کے اندر اللہ نے مال کی محبت رکھی ہے, ہر انسان میں ہے, اسے نکالنا نفس نہیں چاہتا. بہت سارے لوگ, حضرت تمہارے پاس زکوٰۃ فرض ہے,
मैं दे लेता हूं, जरा साल भर हमें देते रहते हैं। कैसा जवाब है, साल भर हमें देते रहते हैं। जी हां, और मैंने हमेशा तुम्हारे सामने कहा है, छोटी जकात है आदमी दिल खोल कर देता है, जकात जब बढ़ जाती है आदमी का दिल छोटा हो जाता है, उसका नफ्स बीच में आ जाता है, इतने पैसे तू कमाकर दूसरों को क्यों दे रहा है। सुभान अल्लाह। जी, एक औरत ने कहा था मुझसे बाखेदा, मैंने जब जकात की अहमियत पर बात कही एक मजलिस में, तो मैंने कहा कि ये जकात तुम्हारे मालों का मैल है, सुभान अल्लाह, तुम निकाल दो और बढ़ेगा ये माल। तो उस औरत ने कहा, गुज़िश्ता साल निकाले हजरत, बड़ा नहीं माल हमारा, गुज़िश्ता साल हम निकाले थे माल नहीं बढ़ा। कभी कभी औरतें मर्दों, बहुत सारी अच्छी औरतें हैं लेकिन बोल कर रोकती हैं। मैंने हमेशा कहा, हमेशा कहा है, 1 लाख रुपए में 2500 रुपए अल्हम्दुलिल्लाह दिल खोल कर, 2 लाख रुपए में 5000 रुपए अल्हम्दुलिल्लाह, 10 लाख रुपए में 25000 रुपए, जर्रा नफ्स बीच में आना शुरू होता है 25 का कांटा हो गया है, 1 करोड़ अल्लाह पाक ने जिसे अता फरमाया है, 1 करोड़, सुभान अल्लाह, कितना देना पड़ेगा उसे? जी 2,50,000 रुपए, 2,50,000, 2,50,000 रुपए नफ्स बीच में आ रहा है। हमें यही करना, नफ्स को कुचलना है। ये पैसा अल्लाह का है, अल्लाह ने मुझे दिया है, उसके रास्ते में मैं निकाल रहा हूं, मैं कोई कमाल नहीं कर रहा हूं, सुभान अल्लाह। जैसे जैसे ये करने के कामों में, और छोड़ने के लिए भी नफ्स बीच में आता है, छोड़ने नहीं नहीं देता। आपने माशाल्लाह सबने हाथ उठा दिया है, अल्लाह ताला हमें हमारे नफ्स को हराने की तौफीक अता फरमाए। गुनाह जब हम छोड़ना चाहते हैं, जी हां, एक सवाल मैं आपसे करूं, जवाब देंगे, इबादत रमजान के रब की कर रहे हैं या रमजान की कर रहे हैं? जरा जोर से सूच को बोलो। अच्छा, रमजान के महीने की कर रहे हैं या रमजान, या रमजान के रब की कर रहे हैं? जरा गौर से सूच को बोलो। कौन भी नहीं सो रहे आज माशाल्लाह, रमजान के रब की। दूसरा सवाल है, रमजान तो खत्म हो जाएगा, 13वीं तरावी हो गई है, कल 14 आधा रमजान हो गया तकरीबन। जी हां, रमजान अगर खत्म होता है तो क्या रब की इबादत खत्म हो जाएगी? रब तो हमेशा रहने वाला है, अगर इबादत हम रब की कर रहे हैं वो तो हमेशा रहने वाला है, इबादत भी हमेशा रहेगी इंशाल्लाह। अगर हम इबादत रमजान की कर रहे हैं तो फिर हमारी इबादत रमजान के बाद बंद हो जाएगी। आपके लिए अकलमंदरा इशारा काफी है, गुनाह को छोड़ने के लिए अपने आप को तैयार करो मेरे भाई। अल्लाह के लिए हमारी जो 800 साल जिंदगी इस मुल्क में गुजरी है, हमारे नुकसान की वजह, हमारे बर्बाद होने की वजह नफ्स परस्ती रही है, नफ्स परस्ती रही है। जी अल्लाह के हुक्म पर अगर चलते आज भी अल्लाह इज्जत देता मेरे भाई। नफ्स परस्ती, ऐश परस्ती, इसने हमें गारत करके छोड़ दिया है, हमें जलील करके छोड़ दिया है, और अभी भी ये चीज बाकी रहेगी, हम ऐसे ही चले जाएंगे। मजाक में मैं एक लफ्ज हमेशा कहता हूं, मुसलमानों में अक्सर अच्छे हैं कुछ मुसलमान, जो हमारे सामने आते हैं 3 चीजें आ गई हैं आज, एक मस्ती, एक जबरदस्ती, एक सुस्ती। क्या चीजें? मस्ती, जबरदस्ती और सुस्ती, ये 3 चीजें हमारा एक मजमुआ बन गई हैं। अल्लाह से हम भीख मांगेंगे, अल्लाह तबारक व तआला हमारे नफ्स पर हमें गलबा अता फरमाए। गुनाह छोड़ने में, गाने छोड़ने में, जैसे हमने अभी छोड़ा है रमजान के अंदर, टीवी की तरफ देखते भी नहीं हम, टीवी कुछ बहुत सारे लोग केबल की वगैरह वगैरह सब मुदड़ के ऊपर फेंक देते हैं, सुभान अल्लाह। रमजान में जो तकवा हमारे अंदर है, अल्लाह बाद में भी बाकी रखे। एक दुआ पढ़ लीजिएगा, नफ्स को कुचलने की दुआ है, اللهم آتي نفسي تقواها وزكيها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها। बहुत सारी दुआएं नबी ने फरमाई हैं, बहुत बड़ी बात है, शायद मैं इसका हक अदा नहीं कर पा रहा हूं, अल्लाह मुझे माफ फरमाए, लेकिन यह मौजू बहुत बड़ा है, मौजू बहुत बड़ा है। अल्लाह हर मुसलमान को नफ्स को कुचलने की तौफीक अता फरमाए। इसके बाद मेरे भाई कल की बातें कुछ रह गई हैं, यूसुफ अलैहिस्सलाम का किस्सा, सुभान अल्लाह, इतना अच्छा किस्सा है, इतना अच्छा किस्सा है, और इतने सबक उसके अंदर मौजूद हैं, एक महीना भी हमारे लिए नाकाफी है। ये 5-10 मिनट जो बाकी रहे हैं, इसमें मैं कुछ नहीं कह सकता तुम्हारे सामने, सिर्फ गिना देता हूं क्या क्या चीजें आप सीख सकते हैं यूसुफ अलैहिस्सलाम के किस्से के अंदर। सबसे बड़े आदमी कौन है, अल्लाह के नबी से पूछा गया, अफजल शरीफ आदमी कौन है, नबी करीम सल्लम ने बेसाख्ता लफ्ज कहा, यूसुफ अलैहिस्सलाम है। खानदान के एतबार से सबसे बड़ा खानदान दुनिया में किसका है, अल्लाह के नबी ने कहा यूसुफ का खानदान है अलैहिस्सलाम। यूसुफ नबी हैं और उनके वालिद साहब याकूब अलैहिस्सलाम पैगंबर हैं, उनके वालिद साहब, जी
اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام پیغمبر ہیں، ان کے والد صاحب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پیغمبر ہیں. لاؤ دنیا کے اندر جو شان کرتے ہیں اپنے خاندانوں کے اوپر، اس سے بہتر خاندان لے کر آؤ. باپ بھی نبی، دادا بھی نبی، پر دادا بھی نبی. سبحان اللہ. یہ ہیں حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام. خوبصورتی کی جب بات آتی ہے میرے محترم نوجوان دوستوں، اللہ کے لیے، اللہ کے لیے دنیا میں سب سے اچھی خوبصورتی اللہ نے حضرت یوسف کو دی تھی، اور ان کے چہرے پہ داڑھی تھی. معاف کیجئے گا، معاف کیجئے جن کے چہروں پہ داڑھی نہیں ہے، مگر حضرت یوسف کے چہرے پہ داڑھی تھی. جب بھی آپ یوسف کا نام سنتے ہیں، نبی کی یہ حدیث سن لیجئے گا، لقد اعطی شطر الحسن. نبی نے فرمایا، اللہ اکبر، انہیں تو دنیا کی آدھی خوبصورتی دی گئی تھی. کسی کاسمیٹک کی ضرورت نہیں، کسی کریم کی ضرورت نہیں ہے، بیوٹی پارلر کی ضرورت نہیں ہے. ساری دنیا میں سب سے خوبصورت انسان سبحان اللہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام تھے. ان کے نقش قدم پر اگر چلنا ہے تو ہمیں بھی داڑھی چھوڑنا پڑے گا، ہمیں بھی چھوڑنا پڑے گا. اتنا ہی نہیں، کام کو چھپانا ہے، لوگوں کے سامنے کام نہیں بتانا ہے جب تک کام مکمل نہیں ہوتا. یہ سبق یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں ملتا ہے. اتنا ہی نہیں، حسد جو میں نے تمہارے سامنے کہا، حسد اور ساتھ میں حسد کو ملا کر میرے بھائی نظر، حسد اور نظر، یہ دو باتیں سن لیجئے گا ان شاء اللہ تعالیٰ. کل میرا وعدہ رہ گیا ہے، اسے میں مکمل کر لیتا ہوں. حسد اور نظر کو ملا کر کچھ دو باتوں کے ساتھ اپنی تقریر یا ہمارا درس ان شاء اللہ ختم کر دیں گے. ساری چیزیں جو ہوئی یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں، بنیاد حسد تھی. تھی تھی نہیں تھی؟ بنیاد حسد تھی. میرے سے وعدہ کرنا میرے بھائی، جی وعدہ کرنا، اگر اللہ مجھے پرمیشن دے تمہاری تھٹی پکڑ کے پوچھوں گا. میرے سے وعدہ کرنا، زندگی میں کسی سے حسد مت کرو اللہ کے لیے، کبھی کسی سے حسد مت کرو اللہ کے لیے. کوئی بھی آگے بڑھو، اللہ سے دعا کرو اللہ اسے اور آگے بڑھائے، اللہ اسے اور آگے بڑھائے. سبحان اللہ. دیکھیے ایک آدمی غسل کر رہے ہیں، میں نام لیتا ہوں اس آدمی کا، سبحان اللہ، عامر بن ربیعہ سہیل بن حنیف. سہیل بن حنیف غسل کر رہے ہیں، پانی نہا رہے ہیں، سبحان اللہ. اور اتنا اچھا بدن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو دیا ہے. عامر بن ربیعہ ان کو دیکھتے ہیں، جی پانی نہاتے ہوئے ان کو دیکھتے ہیں. جیسے ہی دیکھتے ہیں عامر بن ربیعہ، سہیل نیچے دھڑام سے گرتے ہیں. نظر لگتی ہے، کیا لگتی ہے؟ نظر لگتی ہے. سانس کے علاوہ کچھ بھی نہیں چل رہا ہے، نظر میں کیا طاقت ہے دیکھو. سانس کے سوا ہاتھ پیر کچھ بھی نہیں ہل رہا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا جاتا ہے، اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، عامر بن ربیعہ نے سہیل کو دیکھا، سہیل نیچے گر گئے ہیں. اب نبی کا لفظ سن لیجیے، اللہ کے نبی کہتے ہیں کسی کے اندر بھی خوبی دیکھو، سبحان اللہ، تو کیا بولنا ہے؟ حسد نہیں کرنا ہے، اس کے بدلے میں بولنا کیا ہے؟ سبحان اللہ. آپ کو اس حدیث میں معلوم ہو جائے گا، عمل کریں گے انشاءاللہ. جی اللہ کے نبی، علامہ یقتل احدکم اخاہ، علامہ یقتل احدکم اخاہ. کیا ہو گیا ہے؟ کیوں تم میں سے ایک آدمی دوسرے کو قتل کرنے پہ تلا ہوا ہے؟ ایک آدمی دوسرے کو قتل کرنے پہ تلا ہوا ہے. نظر کیوں لگاتے ہیں ایک دوسرے کو؟ اذا رأى احدکم من اخیہ، اگر تمہارے بھائی میں کوئی چیز دیکھو اچھی چیز، ما یعجبہ، جو تمہیں اچھا لگے، فلیدعو لہ بالبرکہ، اس کے لیے برکت کی دعا دو. ہمیشہ زبان سے کہو بارک اللہ. کیا کہو؟ زور سے. ہاں چھوٹے چھوٹے بچے بول لیتے ہیں، جی ہاں بارک اللہ. کسی کو بھی دیکھو دنیا میں، تجارت اچھی نہیں تھی، ماشاءاللہ آگے بڑھ گیا ہے، بارک اللہ بولو، بارک اللہ بولو. آدمی صحت نہیں تھی، مرنے کے قریب ہو گیا تھا، شفا مل گئی، بڑا تندرست ہو گیا ہے، بارک اللہ بولو. فائدہ کیا ہوگا جانتے ہو؟ اتنا بڑا فائدہ ہوگا انشاءاللہ، زندگی میں آپ یہ لفظ کبھی نہیں چھوڑیں گے. جی فائدہ کیا ہوگا جانتے ہیں؟ ابن حجر کہتے ہیں، جی ابن حجر رحمہ اللہ کہتے ہیں، اگر کسی آدمی کی دعا قبول نہیں ہو رہی ہے، قبول نہیں ہو رہی ہے اس لیے کہ وہ حرام کھاتا ہے، دعا قبول کروانے کا یہ طریقہ ہے، سامنے والوں کو دعا دو، فرشتہ تمہیں دعا دے گا اور تمہاری دعائیں قبول ہو جائیں گی. سبحان اللہ. سامنے والے کی تجارت میں برکت ہوئی ہے، آپ اسے دعا دو، اللہ اس کی تجارت میں برکت عطا فرمائے، بارک اللہ. فرشتہ تمہیں دعا دے گا، اللہ اس کی تجارت میں برکت عطا فرمائے. سبحان اللہ میرے بھائی، جی سبحان اللہ. اور ایک حدیث ہے، حسد، میں نے کل اسی بات پر بات ختم کی تھی، حسد کس کو بولتے ہیں؟ میں نے یہی پوچھا تھا آپ سے، جی ہاں کسے بولتے بھی حسد؟ حسد کس کو بولتے ہیں؟ کریں گے اس کے بعد حسد؟ زور سے جی انشاءاللہ. اللہ اکبر، اللہ اکبر. اس کو بولتے سبقت لسانی، آپ کی غلطی نہیں ہے، سبقت لسانی. جی ہاں انشاءاللہ نہیں کریں گے، انشاءاللہ صحیح لفظ ہے، آپ انشاءاللہ نہیں کریں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی. جی ہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حسد کی جو تعریف کی ہے
وہ یہ تعریف ہے. ایک حدیث حسد کے بارے میں بول کر میں انشاءاللہ ایک چھوٹا سا لفظ بات ختم کر لیتا ہوں. جی ہاں, زوال نعمت الغیر, زوال نعمت الغیر. میرے ساتھ پورے مل کر ایک ساتھ بولو, زوال نعمت الغیر. سامنے والے کو جو نعمت ملی ہے وہ ختم ہو جائے, یہ ہے حسد. اللہ اکبر. اللہ, ماں بہنوں نمازی بھی ہیں متقی بھی ہیں. اللہ اکبر. جی ہاں, کسی کے گھر سے بچی بھاگ گئی, کسی کے گھر سے بچی, ہوتا ہے, باپ بھی نیک ماں بھی نیک, بچے خراب ہو جاتے ہیں. نوح علیہ الصلوۃ والسلام نیک ہیں, بچے خراب ہو جاتے ہیں, کچھ نہیں کر سکتے. ہماری ذمہ داری ہے اسے دبائیں, اس کی اصلاح کرنے کی کوشش کریں, اسے آگ کی طرح نہ پھیلائیں. کیسے؟ آگ کی طرح نہ پھیلائیں. سبحان اللہ, اب دل کو ٹھنڈک مل گئی, بڑا اچھا گھرانہ چل رہا تھا, بڑا عزت دار گھرانہ تھا, آج ان کے گھر میں داغ لگا ہے, آج ہمارے دل کو ٹھنڈک ملی ہے, یہ ہے حسد. اللہ عبادت فرمائے, سامنے والا برباد ہو جائے, سامنے والا ختم ہو جائے. جی مجھے دل سے بولو, ایسا ہوتا نہیں ہوتا ہمارے دلوں میں؟ آپ اللہ کو گواہ بنا کر بولو, ہوتا نہیں؟ یہاں تک ہوتا ہے, اگر کسی کی بچی کو اچھا لڑکا مل گیا لوگ جل جاتے ہیں, اچھا رشتہ مل گیا تو لوگ جل جاتے ہیں. کیا زندگی ہم جی رہے ہیں. سبحان اللہ, اللہ حفاظت فرما. ایک حدیث آپ کے حوالے کروں گا انشاءاللہ تعالی, اس کے بعد ایک لفظ کے ساتھ بات ختم کر دوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, آپ نے سوال کیا اور اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہی الحمدللہ اس کا جواب دیا ہے. سوال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ہے, داء الامم کیا ہے؟ سوال کیا ہے؟ لے جائیں گے حدیث یہ انشاءاللہ. یہاں داء الامم ایک بیماری ہے, داء بیماری کو بولتے ہیں. جی ہاں, ساری امتوں کی بیماری کیا ہے؟ اللہ اکبر. داء الامم نبی نے لفظ دیا, لقب دیا ہے اسے. خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جواب دے رہے ہیں, جب الیکم داء الامم قبلکم قبلکم الحسد والبغضاء والبغضاء هي الحالقه. وہ حسد ہے. اللہ کے نبی کیا فرماتے ہیں؟ حسد ہے. بات کا لفظ بہت بڑا ہے, بہت بڑا ہے. نبی فرماتے ہیں حسد کو اللہ کے نبی نے حالقہ کہا. کیا لفظ کہا؟ زور سے. کیا؟ حالقہ. جی ہاں, حجام کا جو دکان ہوتا نہیں, سالون, عربی زبان میں کیا بولتے اس کو؟ کیا بولتے اس کو عربی زبان میں؟ حجامت کرنے والے کو کیا بولتے ہیں؟ حلاق. کیا بولتے ہیں؟ حلاق. جی ہاں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حسد تمہارے لیے حالقہ ہے. پھر نبی فرماتے ہیں یہ تمہارے بالوں کو نہیں مونتی, جیسے حلاق تمہارے بالوں کو مون دیتا ہے سر کے اوپر کے, ویسے یہ حسد بالوں کو نہیں مونتی, تمہارے دین کو مون دیتی ہے. سبحان اللہ, دین ایسے ختم ہو جاتا تمہاری زندگی میں جیسے بال تمہارے ختم ہو جاتے ہیں. یہ اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم. اس لیے میں اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ ہمیں حسد سے بچائے. ایک چھوٹی چیز سن لیجیے انشاءاللہ تعالی. جی, 11 بھائی, 2 ماں باپ, کتنے ہوئے ٹوٹل؟ 13 لوگوں نے سجدہ کیا اپنے ہی بیٹے کے سامنے, ماں باپ نے سجدہ کیا, اور 11 بھائیوں نے اپنے بھائی کے سامنے سجدہ کیا. آج کی نماز تراویح کا وہ حصہ ہے, وہ آیت آج کی نماز تراویح میں گزری ہے. ایک بہت بڑا طبقہ سبحان اللہ دنیا کا ایسا ہے جو اس آیت کو دلیل بنا کر بزرگان دین کے سامنے سجدے کو جائز قرار دیتا ہے, بڑے لوگوں کے سامنے سجدے کو جائز قرار دیتا ہے. آج کی نماز تراویح کی آیت کریمہ ہے, ایک لفظ اس کے بارے میں بولنا چاہوں گا. قرآن مجید کہتا ہے پورے سجدہ کیے, کتنے لوگ؟ 13 لوگ. 11 بھائی سجدہ کیے سبحان اللہ, اور حضرت یوسف نے خواب بھی دیکھا تھا, ہو انی رأیت احد عشر کوکبا والشمس والقمر رأیتهم لی ساجدین. سبحان اللہ, کیا آج ہم لوگ ہمارے ماں باپ کے لیے, سبحان اللہ, ہمارے علماء کرام کے لیے, ہمارے بزرگوں کے لیے تعظیمن سجدہ جیسے حضرت یوسف کے لیے کیا گیا تھا ہم کر سکتے ہیں؟ دلیل کیا؟ قرآن تو کہتا کیا. جی آپ حدیث ذہن میں رکھ لو میرے بھائی, میں نے بڑی مشکل سے نکالی ہے, نمبر کے ساتھ حدیث دماغ میں رکھ لو, حدیث دماغ میں رکھو. ابن حبان, مسند احمد, ابن ماجہ, 4170 پر ایک حدیث کا نمبر, 4170 پر ایک, ابن ماجہ 1850 پر 3, مسند احمد جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 380 پر ایک حدیث ہے. غور سے سنیے گا, آپ کے کام آئے گی زندگی بھر انشاءاللہ یہ حدیث. ان معاذ, حضرت معاذ قدیمہ من الشام, شام گئے پہلے, اللہ کے نبی نے بھیجا تھا ان کو, شام میں جا کر دیکھے, فوجدہم یسجدون لأساقفتہم, وہاں جا کر دیکھے بڑے بڑے علماء اکرام کو شام کے لوگ سجدہ کرتے ہیں, سجدہ کر رہے ہیں اساقف. فلما رجع, جب واپس آئے, کون؟ حضرت معاذ. جب واپس آئے
آتے ہی سجد علی رسول اللہ، اللہ کے نبی کے سامنے جھک گئے، آ کر جھک گئے. سجد علی رسول اللہ، کون؟ حضرت معاذ. سجد علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال ما هذا یا معاذ، اللہ کے نبی نے ایک کے کیا کر رہے ہو معاذ، ما هذا یا معاذ، نبی نے پوچھا ما هذا، فقال انی رأیتهم یسجدون علی اساقفتهم، میں جہاں گیا تھا بڑے بڑے لوگوں کو لوگ سجدہ کرتے ہیں، میں نے ان کو دیکھا ہے. اللہ ان کا لفظ سنو، حضرت معاذ کا، فانت احق ان یسجد لک، آپ سے زیادہ کون حقدار ہے اللہ کے نبی کہ جس کے لیے سجدہ کیا جائے، فانت احق ان یسجد لک یا رسول اللہ. فقال، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جواب دے رہے ہیں، سبحان اللہ. حدیث کا نمبر یاد رکھیں گے جی، سینکڑوں لوگ ہم سے ملتے ہیں ایسے جی، تین حدیث کی کتابوں میں حدیث ہے، صحیح حدیث ہے، سبحان اللہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت معاذ کو جواب دے رہے ہیں، سبحان اللہ. سجدے کی یہ حدیث کے اندر، لو کنت آمرا احدا، اگر میں کسی کو حکم دیتا اے معاذ سجدہ کرنے کا، ان یسجد لی احد، کہ وہ کسی دوسرے کے لیے سجدہ کرے اس دنیا میں، لامرت الزوجہ ان تسجد لی زوجیہا من عدم حقہ علیہا، تو میں عورت کو حکم دیتا وہ اپنے شوہر کے آگے سجدہ کرے، اس کا اتنا بڑا حق ہے مگر اس کے لیے بھی جائز نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کر دیا. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے سجدہ تعظیمی جائز نہیں ہے، پھر دنیا میں کسی کے لیے بھی سجدہ تعظیمی جائز نہیں ہوگا. اللہ پاک سے ہم دعا کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی ہمیں کہنے سے زیادہ، سننے سے زیادہ اللہ عمل کرنے کی توفیق دے. میرے محترم دوستوں، بہت سارے لوگ، پہلے بھی میں نے کہا، آج دوبارہ بھی میں کہہ رہا ہوں، بہت سارے لوگ مدارس کے سلسلے میں، مساجد کے سلسلے میں ہمارے سامنے آ رہے ہیں الحمدللہ، اور ہم میں سے کئی علماء کرام ان کو جا کر دیکھ کر بھی آئے ہوئے ہیں الحمدللہ. آپ سے گزارش ہے، بھرپور ان کا تعاون کیجیے، اللہ تعالیٰ آپ کے دینے کو قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ ہماری تجارتوں میں خیر و برکت عطا فرمائے، اللہ شرک سے امت کو بچائے، اللہ بدعات سے امت کو بچائے، اللہ امت پر جو حالات ہیں اللہ رحم فرمائے، اللہ ہر بیمار کو شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے، اللہ ہر مریض کو شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے، ہر قرض دار کی اللہ مدد فرمائے، اللہ ہر مسلمان کو ایسا عمل کرنے کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو، وہ نبی کے طریقے پر ہو، اس میں اخلاص بھی شامل ہو. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.